वाह वाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हो गई है हमारी सर्जरी कंप्लीट। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना जबरदस्त ऑपरेशन हुआ है और अब ये दीवार रेडी है टाइलिंग के लिए। आज मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए जनाब, यहाँ पे आपने देखा था ये दीवार में दरार जा रही थी। दरार में हमने चिजलिंग करके पहले प्लस्तर उतारा, फिर ईंटें निकाली, फिर हमने सी सेक्शन बनाए, उसमें हमने सी सेक्शन के सरिये डाले, फिर हमने उसमें जीरो की चिप्स फिल की है ताकि वाटर प्रूफिंग भी हो, साथ में कंक्रीट की सी मजबूती भी हो। उसके बाद हमने इसके ऊपर मुर्गा जाली लगाई है, उसके बाद हमने इस पर प्लस्तर किया है और अभी ये सरफेस आपके सामने है। बस अब एक दिन ये सूखेगी, फिर हम इसकी तराई करेंगे, फिर ऊपर से भी ये चिजलिंग करके सरफेस को रेडी करेंगे टाइल वर्क के लिए। जिन्होंने देखा नहीं है वो सारा प्रोसीजर, वो मैंने पार्ट 7 में कवर किया, उसमें आपको ईचक बीचक नजर आएगी होते हुए। जो मैंने अभी बोला है वो सारा आपको ऑपरेशन करते हुए दिखाया जाएगा। उसका लिंक मैं इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, वहां से आप जाकर जरूर देखिए। ये हम वीडियो वहीं से शुरू कर रहे हैं जिधर से कल रोकी थी। तो ये हम पूरा वायर मैश, इसको मुर्गा जाली बोलते हैं। ये देखें, ये मैं आपको करीब से भी दिखा दूं, ये होती है मुर्गा जाली। इसको हम इधर इधर, ये इतना इतना ऊपर और नीचे भी रखना है, ठीक है। ये पूरा इन पीसेस पर आएगा। अभी हमने इसके अंदर रीइंफोर्समेंट सी सेक्शन के सरिये भर के, जिन्होंने नहीं देखा वो पिछली वीडियो जरूर देखें, पार्ट 7 में दिखाया कि हमने कैसे इसकी कटिंग करके सरिये फिल किए हैं। और अंदर जीरो की चिप्स भरी है। अब हम ऊपर मुर्गा जाली लगाएंगे, इसको पूरा कवर कर देंगे मुर्गा जाली से, और फिर उसके बाद हम इसके ऊपर प्लस्तर करके टाइल वर्क शुरू करेंगे और ऊपर से दीवार की चिपिंग करेंगे ताकि सरफेस को रफ किया जा सके और टाइलें लग सकें। तो आपने पूरा मेथड देखना है कि कैसे ये मुर्गा जाली लगेगी। ये इतना इतना हम बाहर तक निकालेंगे ताकि पकड़ सही मजबूत हो। के नीचे जाली लग गई है जी, और ऊपर ये हमने सीमेंट प्लस्तर कर दिया है। तो यहाँ पर भी, और अब वहां पे लगेगी जाली। अभी ये जगह बना रहे हैं, ठीक है, और फिर प्लस्तर होगा। तो व्यूअर्स, 2 सी सेक्शंस पे हम मुर्गा जाली लगा चुके हैं और अभी वो जो तीसरा सी सेक्शन जो आप सामने देख रहे हैं उसके ऊपर हम मुर्गा जाली लगाने लगे हैं। तो सबसे पहले आपने पूरी जगह को अच्छी तरह से गीला कर लेना है और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे मुर्गा जाली लगाएंगे। दिखा मैं आपको बाकी दोनों की भी सकता था, लेकिन वो फिर वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। प्रोसेस यही होगा जो इसमें आप जैसे लगी हुई देखेंगे उसी तरीके से हमने बाकी दोनों सी सेक्शंस पर भी लगाई है। तो आपको पता चल जाएगा कैसे आपने मुर्गा जाली लगानी है। उसके अलावा जिन लोगों के घरों में दराड़ है या उनके रिश्तेदारों या फ्रेंड्स के घर में दराड़ है और वो उनको मशवरा देना चाहते हैं, तो पूरा मेथड इसका हमने पार्ट 7 में समझाया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। अगर आप में से किसी ने नहीं देखी तो वो पार्ट ज़रूर देखें। तो ये आप देख रहे हैं, यहाँ पर अब हम मुर्गा जाली लगाने लगे हैं। मुर्गा जाली लगाकर इसके ऊपर से हम प्लस्तर कर देंगे और प्लस्तर करके फिर हम इसके ऊपर टाइल वर्क शुरू करेंगे। और ये वीडियो स्किप करने का या बीच में छोड़ देने का तो सोचें भी नहीं, क्योंकि आगे इतनी दिलचस्प और मालूमाती चीज़ें आने वाली हैं कि आप बहुत खुश फील करेंगे वीडियो पूरा देख लेने के बाद। क्योंकि ना सिर्फ मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने अपने बाथरूम के लिए किस टाइल का डिज़ाइन पसंद किया है, वो कौन सी टाइल है, किस रेट पे मिली, बल्कि मैं आपको बना हुआ बाथरूम भी दिखाऊंगा। उसके अलावा जिस कारीगर मेसन से मैंने काम करवाया है, किस तरह से मैंने उसको चुना, किस तरह से पहले मैंने उसका काम देखा, तसल्ली की, और फिर उसकी काम की क्वालिटी की बेसिस पर मैंने उसको हायर किया, किस रेट पर उसने मुझे काम करके दिया, सारी डिटेल आपको पता चलने वाली है। तो अभी ये वीडियो को स्किप करने या छोड़ के जाने का वक्त नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा और नीचे कमेंट्स में माशाल्लाह ज़रूर लिखिएगा और ये भी बताइएगा कि आप ये वीडियो दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं। तो ये एक जो सी सेक्शन है, मतलब ये जो थर्ड सी सेक्शन है, इसका मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाता हूँ एंड तक कि किस तरह से ये चुनाई से लेके टाइल की चाल रेडी करने तक के क्या प्रोसेसेस हैं बीच में जो आ रहे हैं, वो आपको सारा इसमें समझ आएगा। पहले आप ये देख लें, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने कौन सी टाइल सेलेक्ट की और मिस्त्री का काम और उसकी क्वालिटी चेक करनी है, फिर आपको दिखाते हैं। और एक शीशे के लिए पॉइंट। हाँ ठीक, बस इधर भी और साथ वाले बाथरूम में रखो भला। ये देखें जी, ऐसे लगता है ये मुर्गा जाली। ऐसे आपने रखना है और ऊपर से आपने प्लस्तर कर देना है। वो बदल बचाना।
ہاں یہ فل ٹائم دکان چلانے کی بات ہے. لوگوں کے گھر آتے ہیں دکان پہ آتے ہیں بس اتنا میں ہوتا ہے. آپ کتنی ملتی یہ غلط ہے. ہاں بیٹری تو ویورز اب باری ہے آپ کو دکھانے کی کہ میں نے اپنے واش روم کے لیے کون سی ٹائل پسند کی ہے. ایک واش روم کے لیے تو چائنیز ٹائل پسند کی ہے بلو کلر میں جو آپ نے پارٹ 3-4 میں دیکھی تھی, لیکن دوسرے واش روم کے لیے میں ماسٹر کی ٹائل لینا چاہ رہا ہوں. اس کے لیے میں یہ والی ٹائل پسند کر رہا تھا کیونکہ میرا واش روم چھوٹا ہے, یعنی 6.5 بائی 4.5 فٹ کا ہے اور 10 فٹ اونچائی ہے. تو مجھے سیلز مین کہہ رہے تھے کہ یہ والا سائز بیسٹ رہے گا کیونکہ یہ 8 بائی 22 انچ کی ٹائل ہے ماسٹر کی, اور اس کی پرائس تھی 1175 روپیز پر اسکوائر میٹر, اور میرے باتھ روم میں تقریباً 24 میٹر ٹائل لگنی ہے. مجھے اس میں یہ والا ڈیزائن پسند تو بہت آیا, لیکن اس کے لائٹ والی ٹائل مسنگ تھی, مطلب ان کے پاس شارٹیج تھی. وہ کہہ رہے تھے اب 1 مہینہ لگے گا اس کے سیٹ کو دوبارہ آنے میں. تو بڑی ٹائل میں جب میں ریڈی باتھ روم سیمپلز ان کے دیکھ رہا تھا تو ایک باتھ روم پر تو جیسے میری نظر ٹک ہی گئی. ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آپ کے دل کو ٹھا کر کے لگ جاتی ہے, اس طرح سے مجھے یہ والی ٹائل پسند آئی. اس قدر خوبصورت اور ڈیسنٹ مجھے اس کا ڈیزائن لگا, ایسے جیسے گرے نائٹ ہوتا ہے. جیسے آپ اگر اوپر سے کبھی نیچے زمین کو دیکھیں, اگر آپ نے کبھی پلین میں سفر کیا ہو تو آپ کو اس طرح سے زمین کی لیئرز نظر آتی ہیں, مجھے اس طرح کا ایفیکٹ اس میں نظر آیا. وائٹ بیک گراؤنڈ ہے اور اس کے اوپر اس طرح جیسے زمین کی لیئرز ہیں, ڈارک گرے, بلیک اور لائٹ گرے, اور ساتھ میں اس کی موٹیو ٹائل بھی ہے. یہاں پر جو موک اپ باتھ روم بنا ہوا ہے وہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیفٹ اور رائٹ سائڈ والی دونوں دیواریں اور بیس کی دیوار یعنی فلور پر ایک ہی طرح کی ٹائل لگی ہوئی ہے, اور سامنے والی دیوار پر موٹیو ٹائل لگی ہوئی ہے. تو میں نے تھوڑا سا چینجنگ کی ہے, مطلب میں اپنے باتھ روم میں اسی طرح سے لگواؤں گا انشاءاللہ. جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں موٹیو ٹائل سامنے اور لیفٹ اور رائٹ سائڈ پر وائٹ والی ٹائلز, لیکن بیس پر میں نے ڈارک ٹائل کر دی ہے. ان کی یہ والی ٹائل کو نکال کر اسی طرح کے ایک گرے شیڈ میں نے لیا ہے ایک اور کمبینیشن میں سے, اور اس کو میں نے اس کے ساتھ جوڑ دیا, اس کا میں فلور بناؤں گا. تو یہ ٹائل میں خرید چکا ہوں, یہ مجھے ٹوٹل وتھ ڈیلیوری پڑی ہے 40,500 روپے کی. آٹھ سو 94,14 یہ ایک وال آ گئی آپ کی جی, 3 وال آ گئی 893,110. اس کا میں آپ کو پہلے ریٹ بتا دیتا ہوں. اس کا ریٹ ہے پر اسکوائر میٹر 1475 روپیز, اور یہ ماسٹر کی میٹ میں ٹائل ہے, اور اس کا سائز بھی بڑا ہے. 8 بائی 22 سے بڑی یہ ٹائل ہے, میرے خیال میں 26 بائی 9 ہے, یا دیکھنا پڑے گا کیا سائز ہے اس کا ایگزیکٹلی. بہرحال کتنا خوبصورت لگے گا وہ باتھ روم یہ ٹائل لگا کر, وہ دیکھنے کے لیے آپ کو یہ سیریز پوری فالو کرتے رہنا پڑے گا. باتھ روم میں پہلے بجلی کا ایک سوئچ بورڈ نہیں تھا, اس کے لیے بھی میں نے کنیکشن لگوایا ہے. تو اب اینڈ میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ ریڈی کام جس مستری کا آپ کو میں دکھانا چاہ رہا ہوں, جس کو میں نے ہائر کیا ہے یہ باتھ روم لگانے کے لیے. اس مستری کا کام چیک کرتے ہیں. اس نے اس گھر میں باتھ روم لگائے ہیں اور ٹائلیں لگائی ہیں. یہ گرے سٹرکچر تیار ہے, ایک 5 مرلے کا گھر ہے. اس میں آپ کو میں دکھاتا ہوں, وہ باتھ روم میں لے کر جاتا ہوں جہاں پر اس نے ٹائلز لگائی ہیں. 3 باتھ رومز دکھاؤں گا, تینوں کا کام آپ کو میں دکھاؤں گا, اور ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ وہ کون سے پوائنٹس ہوتے ہیں جس میں آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کام کی کوالٹی کیسی ہے. جیسے آپ کو میں اس باتھ روم میں لے کر آیا ہوں, یہ ڈرائنگ روم کے ساتھ اٹیچڈ باتھ روم ہے. ایک تو آپ نے ساری لیئرز کی سیدھ چیک کرنی ہے, مطلب یہ ٹائل ٹو ٹائل ملی ہوئی ہو اوپر سے بھی اور نیچے سے بھی,
ایک بالکل سیمیٹری کے ساتھ سارا کام جا رہا ہونا چاہیے, نہ صرف ایک دیوار پہ بلکہ اس سے ساتھ جڑتی ہوئی دوسری دیوار پہ بھی, اور تیسری دیوار پہ بھی, چوتھی دیوار پہ بھی, پھر ساری ٹائلز کے درمیان آپ نے فاصلہ دیکھنا ہے کہ برابر ہو. خاص طور پہ کونے کو دیکھیں, جدھر سے ایک ٹائل ختم ہو رہی ہے اسی سے دوسرے ٹائل شروع ہونی چاہیے ساتھ والی دیوار کی. یہ پوائنٹس ہوتے ہیں دیکھنے کے. اس کے علاوہ آپ نے دیکھنا ہے کہ گراؤٹنگ پراپرلی فلڈ ہے, مطلب کہیں سے بھی باتھ روم خالی نہیں ہے. ابھی یہاں پہ بجلی کا سسٹم بحال نہیں ہوا تھا, نہیں تو میں آپ کو لائٹ آن کر کے دکھاتا کہ کام کیسا ہے, لیکن بہرحال میں تو دیکھ پا رہا تھا اور میں سیٹسفائڈ تھا. تو یہ ایک باتھ روم ہے. اب میں آپ کو دوسرے ماسٹر بیڈ روم کے ساتھ اٹیچڈ باتھ روم میں لے کر جاتا ہوں, اور پھر جو سیکنڈ ماسٹر بیڈ روم ہے اس کے ساتھ کا اٹیچ باتھ روم آپ کو دکھاؤں گا. بیچ میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہم ٹی وی لاؤنج سے گزر رہے ہیں, اور اب میں آپ کو ماسٹر بیڈ روم کے ساتھ والی باتھ روم کی ٹائلز دکھاتا ہوں. یہاں پر تینوں واش رومز میں براؤن اینڈ بیج ٹائل کا کمبینیشن یوز ہوا ہے. تو یہاں پر بھی آپ نے وہی چیک پوائنٹس دیکھنے ہیں کہ ساری ٹائلیں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی ہوں, کنارہ ٹو کنارہ, اور سب اسپیسز برابر ہوں, گراؤٹنگ پراپرلی ہوئی ہوئی ہو. کام کی کوالٹی دیکھنے سے پتہ چل جاتی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ سیریز بہت پسند آ رہی ہوگی. جنہوں نے پچھلے پارٹس نہیں دیکھے ان کے لنکس نیچے ڈسکرپشن میں ڈال رہا ہوں, وہاں سے دیکھ لیں اور آگے اس سیریز کو فالو کرتے رہیں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کس قسم کی لک آئی ہے دونوں طرح کی ٹائلز لگا کر دونوں واش رومز میں. بلال ظفر شو کو سبسکرائب کر لیجئے, بزنس کرو بھائی اور ہنا بلال شو کو بھی سبسکرائب کر لیجئے. آپ سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.